السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایف سی این نیوز۔ بڑھتے ہیں آج کی خاص خبروں کی طرف۔ خبر شام کرتے ہیں بہاڑی سے۔ بہاڑی میں اشرف محرم الحرام کے پرامن انعقاد کو یقینی بنانے پر ضلع بھر کے مشائق، علماء کرام، تاجر تنظیمیں، زرعی اور تحصیل امن کمیٹیوں کے ممبران اور عوامی نمائندگان کا تعاون، ان کا مثبت تعمیری کردار قابل تعریف ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاری ڈاکٹر عائشہ خان مزید جانتے ہیں کہ شمع نظیر سے۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر بہاڑی ڈاکٹر عائشہ خان نے کہا ہے کہ بہاڑی میں عشرا محرم الحرام کے پرامن انعقاد کو یقینی بنانے پر ضلع بھر کے مشائخ، علماء کرام، تاجر تنظیمیں، ضلعی و تحصیل امن کمیٹیوں کے ممبران، عوامی نمائندگان کا تعاون، ان کا مثبت تعمیری کردار قابل تعریف ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام مکاتب فکر کی شخصیات نے ضلع بھر میں مثالی ہم آہنگی، اتحاد و یکجہتی پیدا کر کے ضلع بھر میں امن و امان کو یقینی بنایا۔ اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر عائشہ خان نے عشرا محرم الحرام کے دوران فرائض سر انجام دینے والے سرکاری افسران، پولیس فورس کے ملازمین، رضاکران، ریسکیو 112، سول ڈیفینس، بلدیہ محکمہ اور دیگر اداروں کے ملازمین کی احسن کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ ضلع بہاڑی کے مثالی امن کو برقرار رکھنے کے لیے ان کی محنت اور کردار قابل تعریف ہے۔ انہوں نے پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ صحافیوں کی طرف سے ضلع انتظامیہ سے تعاون کو بھی خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ انہوں نے اپنے فرائض مثبت انداز میں سر انجام دے کر قومی جذبہ کا ثبوت دیا ہے۔